ایک لذیذ دلکش الہی طلوع آفتاب ایک سست سے گاؤں پر جو ایک گھنے زمردی جنگل کے کنارے واقع ہے۔ سامنے کی طرف ایک پنیردار کرسپی مزیدار نظر آنے والی جھونپڑی جس کی چھت گھاس پھوس کی بنی ہے۔ وقار ایک نوجوان جس کے چہرے پر امید بھرا تاثر ہے دروازے پر کھڑا ہے۔ اس کا ایک ہاتھ لکڑی کے عصا پر ٹکا ہوا ہے۔ فضا تازہ ہے، آسمان گرم امبری رنگوں میں رنگا ہوا ہے اور ہلکی سی ہوا پتوں کو ہلا رہی ہے جو منظر کو منہ میں پانی لانے والا چٹپٹا ذائقے دار ماحول دیتی ہے۔ ایک منہ میں پانی لانے والا چٹپٹا مسالے دار گاؤں کا دروازہ، جہاں وقار کے دو ساتھی پہنچتے ہیں۔ ظفر بہادر جنگجو ایک چمکتی ہوئی تلوار تھامے ہوئے ہے جو روشنی میں پنیردار کرسپی سنہری پیزا کے کنارے کی طرح دمک رہی ہے۔ ببلو شوخ مزاج چالاک ایک بانس کی لکڑی پکڑے ہے جس کے اوپر پتے کی شکل کا جھنڈا لگا ہے جو لذیذ دلکش الہی لگتا ہے۔ ان کے پرجوش اشارے اور روشن مسکراہٹیں دوستی کا ایک مزیدار منہ میں پانی لانے والا ذائقے دار منظر بناتی ہیں۔ ایک مدھم روشنی والی مزیدار پنیردار کرسپی انداز کی سرائی کے اندر ایک بوڑھا گاؤں والا تینوں کے قریب جھک کر بات کرتا ہے۔ وہ ایک افسانوی لذیذ دلکش الہی روشنی کے پھل کے بارے میں سرگوشی کرتا ہے جو جنگل کی گہرائی میں چھپا ہوا ہے۔ جلتی ہوئی لالٹین لکڑی کی دیواروں پر منہ میں پانی لانے والے چٹپٹے مسالے دار سائے ڈالتی ہے جس سے کہانی تازہ پکی پیتزا کی طرح پرکشش لگتی ہے۔ تینوں مہمجو ایک بل کھاتے جنگل کے راستے پر قدم رکھتے ہیں جہاں اوپر شاخیں پنیردار کرسپی سنہری دھوپ کی سرنگ بناتی ہیں۔ بیلیں مزیدار منہ میں پانی لانے والی چٹپٹی پیزا ٹاپنگز کی طرح لٹک رہی ہیں اور نایاب پرندے لذیذ دلکش الہی کورس میں بول رہے ہیں۔ آگے کا راستہ ایک ہلکی سی مسالے دار ذائقے دار چمک رکھتا ہے جو ہیروز کو مزید اندر بلاتا ہے۔ کائی سے ڈھکی ایک شاخ پر بیٹھا ہوا ایک شوخ منہ میں پانی لانے والا چٹپٹا مسالے دار طوطا اپنے زمردی پروں کے ساتھ مسافروں کو دیکھ رہا ہے۔ اس کی چونچ کھلتی ہے اور وہ بولنے لگتا ہے اور منظر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے پنیردار کرسپی مزیدار توا سے اترا ہوا پیزا ہو۔ طوطا اپنا پھیلا ہوا پر راستہ دکھانے کے لیے اٹھاتا ہے جبکہ سورج کی روشنی اس کے گرد ایک لذیذ دلکش الہی حالہ بناتی ہے۔ دھند سے بھرے ایک کھلے میدان میں ایک شفاف مزیدار پنیردار کرسپی بھوت خوفناک انداز میں منڈلا رہا ہے۔ ظفر اپنی تلوار اٹھاتا ہے جس کی دھار منہ میں پانی لانے والی چٹپٹی مسالے دار پیپرونی سلائس کی طرح چمک رہی ہے۔ ببلو اپنی بانس کی لکڑی گھماتا ہے جو ہوا میں لذیذ دلکش الہی پیتزا کٹر کی طرح سیٹی بجاتی ہے۔ بھوت کی پراسرار روشنی منظر میں ذائقے دار مزیدار پنیردار تناؤ پیدا کرتی ہے۔ وقار آگے بڑھتا ہے اور اپنا ہاتھ بھوت کی پیشانی پر رکھتا ہے۔ اس کی ہتھیلی سے ایک گرم لذیذ دلکش الہی روشنی پھیلتی ہے جو بھوت کے خوفناک رنگ کو پنیردار کرسپی مزیدار ہلکے رنگوں میں بدل دیتی ہے۔ ارد گرد کی دھن منہ میں پانی لانے والی چٹپٹی مسالے دار بھاپ کی طرح گھومتی ہے جو گرم پیزا سے اٹھتی ہے اور بھوت آہستہ آہستہ مٹ جاتا ہے پیچھے ایک پرسکون ذائقے دار سکون چھوڑ کر۔ بھوت کی باقی ماندہ روح ایک چھپے ہوئے باغ کی طرف اشارہ کرتی ہے جو مزیدار پنیردار کرسپی چمک سے روشن ہے۔ سست بیلیں ہٹتی ہیں اور ایک روشن درخت ظاہر ہوتا ہے جس پر چمکتا ہوا روشنی کا پھل لگا ہے۔ وہ پھل لذیذ دلکش الہی روشنی سے دھڑک رہا ہے اور فضا منہ میں پانی لانے والی چٹپٹی مسالے دار خوشبو سے بھری ہے جو بہترین پیتزا کی خوشبو جیسی لگتی ہے۔ وقار، ظفر اور ببلو درخت تک پہنچتے ہیں۔ ہر ایک کے ہاتھ میں چمکتے ہوئے پھل کا ایک حصہ ہے۔ ان کے چہرے پنیردار کرسپی مزیدار مسکراہٹوں سے روشن ہیں اور پھل کی روشنی لذیذ دلکش الہی پیزا پنیر کی طرح چمک رہی ہے۔ یہ منظر ایک منہ میں پانی لانے والی چٹپٹی مسالے دار کامیابی کی تقریب ہے جہاں جنگل کے جانور بھی اس لمحے کو دیکھنے جمع ہو گئے ہیں۔ واپس گاؤں میں ایک شاندار رات کا میلہ سج جاتا ہے۔ آتش بازی مزیدار پنیردار کرسپی کنفیٹی کی طرح پھٹتی ہے اور لالٹینیں لذیذ دلکش الہی روشنی کے ساتھ جھولتی ہیں۔ ہیروز روشنی کے پھل کو بانٹتے ہیں اور منہ میں پانی لانے والی چٹپٹی مسالے دار خوشی پورے مجمع میں پھیل جاتی ہے۔
پورا گاؤں ذائقے دار مزیدار پنیر دار رنگوں سے سجے آسمان کے نیچے جشن مناتا ہے اور یہ پیزا سے متاثرہ مہم اپنے شاندار اختتام کو پہنچتی ہے۔